बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुमिनीन, तदवीन हदीस शिया के उन्वान से हमारी गुफ्तगू जारी है और आज इस सिलसिले में हमारी ये 8वीं नशिस्त है। गुज़श्ता नशिस्त जो थी वो ताबईन के हवाले से थी और आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह हम आपसे 50 हिजरी से लेकर और 100 हिजरी के दरमियान के ज़माने का तज़किरा करेंगे। और ये वो ज़माना है जिसमें 3 आइमा अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा का आपसे तज़किरा करेंगे, यानी तीनों आइमा की हयात तैयबा के उस पहलू का तज़किरा करेंगे जो तदवीन हदीस के हवाले से है। मुमिन, चूँकि इस ज़माने में ज़ाहिर है कि एक पुरशोभ ज़माना था और तीनों आइमा को, यानी इमाम हसन मुज्तबा को अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, तीनों को ज़्यादा वक्त नहीं मिल सका, ज़्यादा वक्त मुयस्सर नहीं आया इस तदवीन हदीस के हवाले से। ताहम तीनों आइमा ने अपने अपने अदवार में खुतबात के ज़रिए, खतूत के ज़रिए, दुआओं के ज़रिए, अशार के ज़रिए और अपने फ़रामीन के ज़रिए जो है वो दीन इस्लाम की इशाअत की। और ज़ाहिर है कि उनमें बहुत सारी जो है मालूमात दीन के हवाले से हम तक पहुँचती है इन तमाम ज़राए से। तो इमाम हसन मुज्तबा के हवाले से 2 शख्सियात का मैं तज़किरा करूँगा जिन्होंने इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के इस पहलू को, यानी हदीस की तदवीन और दीन की अशाअत के हवाले से जो आपकी, यानी कह लीजिए कि जो मानवी मीरास है, उस हवाले से जो गुफ्तगू की है। तो जो पहली शख्सियत है वो है जनाब शेख तूसी। जनाब शेख तूसी ने अपनी किताब अर्रिजाल तूसी में तकरीबन 41 रावियों का तज़किरा किया है, यानी 41 रावियों का, जिन्होंने इमाम हसन मुज्तबा से हदीस को नकल किया। एक और बहुत बड़ी शख्सियत ईरान के एक आयतुल्लाह गुजरे हैं, हमारे एक बुज़ुर्ग, अभी करीब का ज़्यादा अरसा नहीं हुआ उसको, आयतुल्लाह अज़ीज़ुल्लाह अतारदी। आपने 2 किताबें लिखी हैं और ज़ाहिर है कि उन किताबों में मैं ज़रा वज़ाहत कर देता हूँ आपको कि एक किताब, उसका नाम है मुस्नद इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और दूसरी किताब है मुस्नद इमाम शहीद। पहली किताब इमाम हसन के बारे में है और दूसरी इमाम हुसैन के बारे में है। जिन दोनों किताबों में आपने आइमा से जो अहादीस रवायत हुई हैं उनका तज़किरा किया है और उन रावियों का तज़किरा किया है जिन्होंने दोनों आइमा से अहादीस को नकल किया है। मौला हसन मुज्तबा के हवाले से एक बात मैं वज़ाहत कर दूं कि कुछ, यानी आपकी जो है रवायात में कुछ हिस्सा तो वो है कि जो आपने रसूल खुदा और जनाब सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की रवायात को जो है वो बयान किया, और एक हिस्सा वो है जिसमें आपके अपने फरमूदात हैं, आपके खुतबात हैं, आपके यानी जो है वो दुआ और खतूत वगैरह, तो उस पर मुश्तमिल है। इमाम हसन मुज्तबा से रवायत करने वाले रावियों की तादाद जो है, अताउल्लाह अतारदी ने इनकी तादाद 138 बतलाई है। बहरहाल, तो ये तो कुछ मालूमात थी जो इन 2 आइमा के बारे में थी। और अब हम तज़किरा करेंगे इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के हवाले से। आप यकीनन जानते हैं कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का ज़माना 38 हिजरी से लेकर और 95 हिजरी तक का ज़माना है और ज़ाहिर है कि इससे ज़्यादा तकलीफ़ दे और कह लीजिए कि जबर का और जुल्म का ज़माना मुमकिन नहीं। लेकिन इसके बावजूद इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने तशय्यो को एक बहुत बड़ा ख़जाना दिया, जिस ख़जाने को हम सहीफ़ा सज्जादिया के नाम से जानते हैं। जी हाँ, सहीफ़ा सज्जादिया, या इसके मुख्तलिफ़ नाम हैं, तो एक नाम जो है वो ज़बूर आले मोहम्मद भी है। मुमिन, ये वो किताब है, ये दुआओं का वो मजमूआ है जिसकी सनद के बारे में किसी भी, यानी ना शियों को और ना अहले सुन्नत को, किसी को भी इस पे कलाम नहीं है। तमाम उलमाए तशय्यो और उलमाए अहले सुन्नत इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि सहीफ़ा सज्जादिया जो है, ये किताब है, दुआओं का मजमूआ जो है, ये इमाम सज्जाद से ही मरवी है। सहीफ़ा सज्जादिया के हवाले से बहुत ही इंटरेस्टिंग वाक़या मैं आपके सामने बयान करूँगा जो सहीफ़ा सज्जादिया की सनद के हवाले से है। अब मैं इससे पहले कि मैं वो आपको सनद बयान करूँ, मैं थोड़ी सी कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ आपको बयान कर दूँ कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के यूँ तो काफ़ी औलादें हैं, लेकिन मैं चूँकि 2 औलादों का तज़किरा करूँगा यहाँ पे ताकि मैं अपनी बात को बयान कर सकूँ। एक तो ज़ाहिर है कि इमाम बाकर अलैहिस्सलाम है और आपके बेटे इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम, और फिर इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम के भी काफ़ी औलादें हैं, लेकिन मैं तज़किरा कर रहा हूँ चूँकि मेरे इस वाक़या में ज़िक्र होगा हज़रत इस्माईल का। इसी तरह जो दूसरे बेटे हैं इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के, जनाब ज़ैद शहीद, और उनके बेटे जनाब याहिया, तो मैं इन 2 बुजुर्गवारान का तज़किरा करूँगा। और साथ ही साथ तीसरा जो तज़किरा होगा वो होगा जनाब मोहम्मद और इब्राहीम का, जो फ़र्जंद है जनाब अब्दुल्ला के, और जनाब अब्दुल्ला जो कि फ़र्जंद है जनाब हसन मसन्ना के,
اور جناب حسن مثنہ وہ جو فرزند ہے مولا حسن مجتبیٰ کے۔ تو ان 3 شجروں کو آپ نے یاد رکھنا ہے تاکہ میں اگلی بات بیان کر سکوں۔ تو اس کتاب کو جب آپ دیکھیں گے پڑھیں گے تو اس کے شروع میں جو اس کتاب کی جو روایت ہے وہ یوں ہے کہ عمیر بن متوکل الثقفی البلخی ان ابی ہے متوکل بن ہارون، یعنی متوکل بن ہارون راوی ہیں اس روایت کے جو میں بیان کرنے لگا ہوں، اور سند میں نے آپ کو بیان کر دی۔ تو متوکل کہتے ہیں کہ میں خراسان کے راستے میں جناب یحییٰ کو ملا۔ جی یحییٰ، جب میں ذکر کر چکا کہ جناب یحییٰ جناب زید شہید علیہ السلام کے فرزند، امام جعفر صادق علیہ السلام کے کزن یعنی چچا زاد بھائی۔ متوکل بیان کرتے ہیں کہ یحییٰ بن زید کو امام صادق علیہ السلام کے حوالے سے جب مختلف واقعات بیان کیے گئے تو اس میں تذکرہ آیا جناب زید شہید کا۔ تو متوکل نے بیان کیا کہ جناب امام صادق علیہ السلام بہت رنج ہوا، بہت غم ہوا جناب زید کی شہادت کا۔ تو اس حوالے سے یحییٰ نے متوکل سے سوال کیا کہ میرے چچا زاد بھائی نے میرے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ تو اس پہ متوکل نے خاموشی اختیار کی۔ متوکل کہتے ہیں کہ میں خاموش ہو گیا، جس پر زور دے کے یحییٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ میرے بارے میں میرے چچا زاد بھائی نے کیا فرمایا ہے؟ تو متوکل نے بیان کیا کہ انہوں نے فرمایا کہ آپ کا انجام بھی آپ کے والد کی طرح ہی ہوگا، یعنی آپ کو بھی شہید کر کے اور سولی دے دی جائے گی۔ جس پہ متوکل بیانی ہے کہ جناب یحییٰ کا جو چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا۔ بہرحال چونکہ یہ واقعہ اس لیے بیان کرنا ضروری ہے کہ اس واقعے کے بعد، چونکہ واقعہ کافی لمبا ہے تو میں صرف اس کو مختصر کر کے وہ باتیں آپ تک بیان کر رہا ہوں جو صحیفہ سجادیہ کی سند کے حوالے سے امپورٹنٹ ہیں۔ بہرحال واقعہ بات خود آپ کو بکس میں مل جائے گا اور بڑا اہم واقعہ ہے۔ تو بہرحال جب جناب یحییٰ کو یہ بات بتلائی گئی متوکل کی جانب سے کہ جناب امام صادق علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ یحییٰ کو بھی شہید کر دیا جائے گا، تو جناب یحییٰ نے اسی وقت ایک صندوق منگوایا جو مقفل تھا، اس کو کھولا اور اس کے اندر سے ایک کتاب کو نکالا جس پہ ایک یعنی کہہ لیجیے کہ جو مقفل بھی تھی اور سیلڈ بھی تھی۔ متوکل کے سامنے جناب یحییٰ نے اس کتاب کے قفل کو کھولا، اس کتاب کو چوما، اپنی آنکھوں پہ لگایا اور فرمایا کہ یہ میرے والد کی تحریر ہے، اور میرے والد کو میرے دادا یعنی امام سجاد علیہ السلام نے اپنی یعنی خود املا کروائی تھی یہ دعاؤں کا مجموعہ، اور جناب یحییٰ نے وہ مجموعہ متوکل کو دے دیا، یہ کہتے ہوئے کہ چونکہ میرے چچا زاد بھائی نے جو پیش گوئی کی ہے، جو انہوں نے جو بیان کیا ہے میرے بارے میں، مجھے یقین ہے کہ وہ پورا ہو کے رہے گا، یعنی میں شہید کر دیا جاؤں گا اور مصلوب کیا جاؤں گا، لہذا یہ کتاب میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں۔ اور ساتھ میں یہ جو ہے وہ ڈائریکشن فرمائی کہ اس کتاب کو میرے چچا زاد بھائیوں یعنی محمد اور ابراہیم بن عبداللہ بن حسن مثنہ، یعنی امام حسن مجتبیٰ کی اولاد میں سے ہیں یہ محمد اور ابراہیم کہ ان کے حوالے کر دیا جائے۔ بہرحال بات کو مختصر کرتا ہوں کہ متوکل واپس مدینہ تشریف لائے اور آ کے امام صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اور امام صادق علیہ السلام کو آ کر اپنی ملاقات کا قصہ بیان کیا اور جناب یحییٰ کا حال بیان کیا، جس پر امام صادق علیہ السلام بہت زیادہ انہوں نے گریہ فرمایا، بہت رنجیدہ ہوئے۔ امام صادق علیہ السلام نے فوری طور پہ متوکل سے کہا کہ متوکل تمہیں جو کتاب دی گئی ہے یعنی یحییٰ کی طرف سے مجھے وہ کتاب دو۔ تو متوکل نے وہ کتاب جو ان کو جناب یحییٰ سے ملی تھی وہ امام صادق علیہ السلام کو پیش کر دی۔ امام صادق علیہ السلام نے اس کتاب کو چوما اور چوم کے کھول کے جب اس کو پڑھا تو فرمایا کہ یہ بے شک یہ میرے چچا زید شہید علیہ السلام کی ہینڈ رائٹنگ ہے، کی لکھائی ہے۔ جناب اسماعیل ایک کتاب لے کے آئے جس کو بھی امام علیہ السلام نے چوما اور اپنی آنکھوں پہ لگایا، اور اس کے بعد بیان کیا کہ یہ میرے والد محترم یعنی امام باقر علیہ السلام کی ہاتھ کی لکھائی ہے، یا ان کی یعنی کہہ لیجیے کہ ان کی ہینڈ رائٹنگ ہے۔ اس پہ متوکل بن ہارون نے امام سے ایک فرمائش کی کہ میں چاہتا ہوں کہ میں ان دونوں نسخوں کا تقابل کروں، میں ان دونوں نسخوں کو یعنی میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیا ان میں کوئی ڈفرینس تو نہیں ہے، کیا کہ ان میں کوئی اختلاف تو نہیں ہے۔ تو امام علیہ السلام نے یہ کہتے ہوئے کہ تم اس کے اہل ہو، وہ دونوں نسخے یعنی ایک نسخہ صحیفہ سجادیہ کا جو امام محمد باقر علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے لکھا تھا، اور دوسرا نسخہ جو جناب زید شہید نے لکھا تھا، وہ دونوں متوکل کے حوالے کر دیے۔ اور متوکل یہ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم ان دونوں نسخوں میں یعنی کسی حرف کا بھی فرق نہیں تھا، اور یہ دونوں نسخے بالکل ایک جیسے تھے یعنی آئیڈینٹیکل تھے۔
تو مومنین یہ وہ کتاب ہے، یعنی اس کے بعد بہرحال یہ کہ ایک لمبی تفصیل ہے، وہ بھی ہے کہ اس کتاب کی مختلف اسناد بھی ہیں، اور یہ کتاب یعنی اپنی قلمی حالت میں کن اشخاص کو ملی اور پھر آگے کیسے، تو بہرحال لیکن یہ بات کیونکہ بہت لمبی ہو جائے گی، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، تو اپنی بات کو اس آخری یعنی لمحات میں اپنی بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے، مکمل کرتے ہوئے، کہ زبور آل محمد یا صحیفہ سجادیہ وہ کتاب ہے جو ہمارے ہاں ایک مستند کتاب ہے، یہ امام سجاد علیہ السلام کی دعاؤں کا مجموعہ ہے، اور میں یہ خواہش کروں گا نوجوانوں سے کہ آپ اس کتاب کو ضرور جو ہے اس کا مطالعہ کریں، اور یہ جناب مفتی جعفر حسین صاحب کے ترجمے کے ساتھ یہ بازار میں آسانی سے اویلیبل ہے، اور اس میں امام سجاد علیہ السلام نے دعاؤں کے ذریعے، مناجات کے ذریعے یعنی دین اسلام کی اشاعت کی ہے، آپ نے اپنے نانے کے دین کو دعاؤں کے ذریعے لوگوں تک پہنچایا ہے، مناجات کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے قرب کا ذریعہ جو ہے لوگوں کو بتلایا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضائیں حاصل کرنے کے لیے اپنا جو ہے وہ ایک پورا خزانہ ہمارے حوالے کیا ہے۔ تو مومنین، تدوین حدیث شیعہ کے عنوان سے صحیفہ سجادیہ ہم شیعوں کے پاس اماموں کی طرف سے یعنی ائمہ کی طرف سے دیا گیا ایک بہت بڑا خزانہ ہے، اور یقیناً یہ کتاب ہماری کتابوں میں ایک ممتاز مقام رکھتی ہے، دیٹس وائی اس کتاب کو زبور آل محمد کہا جاتا ہے۔ تو مومنین، آج کی نشست میں اتنا ہی، اگر کچھ طویل ہوگی تو اس کے لیے معذرت، انشاءاللہ نیکسٹ نشست میں یعنی اگلی گفتگو میں ہم آپ سے اس کے بعد کے زمانے کا تذکرہ کریں گے، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔